تعریف لائے سونا جو آ گیا ہے سونے کملی علی دی تعریف جس سونے نبی دی تعریف اللہ پاک کو فرمانے کہ میں اس کائنات نہ ایک ذرہ بھی نہ سا پیدا کرنا اگر اپنا پیارا محبوب نہ سا پیدا کرنا ہوگا امریکہ وچ ایک اخبار چھپنا دی نیوز صفی لکھنی جامی ایک گل تحریر کر لے کہ ایسا پوری دنیا تے ریسرچ کی تھی پوری دنیا تے ریسرچ کی تھی جس استینہ سب تو زیادہ پیار کیتا جانا اس استینہ نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جس استینہ نام سب تو زیادہ دنیا وچ لیا جانا اس استینہ نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے بلکہ مسلمان ماما جس استینے نام اوپر اپنے بچیاں نا رکھنیا اس استینے نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو صاحب اجازہ لا سکنے ہو ہر نام نال تقریبا محمد آنا اس سونے نبی نے تاریخ صرف بندہ محمد ہی کہہ دے میں تے بے شمار سواب سید عمر شاہ صاحب انہاں نے آنے لے جبنے مہمان ساتھی نو شاہ صاحب مادر چاہ صاحب کہا جس چیزہ نے تو سا فرمیش کی تھی پر شاہ صاحب کو سا کی سنائی جیڑی ہوں تو سا فرمیش کی تھی پوری مارے زینے وچنی برحال محمد را اگر نام ہی لئی ہے تو آدھی لگی جانی میں ایک اپنی مرضی نہ تو سا کی نات سنانا اس نے دوبار جس طرح عقیدت کی میں فرنا رہا اسے طرح کسی کال ہو سی شاعری کرم اٹھی تکیری گل تحریر کی تھی کہ سینہ جس دعوی عشق تو ہے خالے اس قبلی اتنا عشق اگر نہیں ہے بندے نہ جینا بیکار ہے سینہ جس دعوی عشق تو ہے خالے صاحب جنتیوں پیر نہیں ہو سکتا دے دے دات نے جس نو دا دیا کے ہر کسیوں چٹل بیت نہیں ہو سکتا ایک گھر تے ہر ایک گھر اس مدینے کے دچ پہنچے دکھا آواؤ تے بیت نہیں ہو سکتا نہ سریانے مدینہ تو جڑا گا پر کملی والے نہ بیت نہیں ہو سکتا ناصر یادِ مدینہ تو جڑا غافر کملی والے نہ فین نہیں ہو سکتا کی محمد سے وفات ہونے تو آپ دے رہے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوگوں قلب بھی دے رہے ہیں تو دیوانے نہیں صدا ہوئی رب دے حبیبہ سارے جگ دیا ڈولنا رب دے حبیبہ سارے جگ دیا ڈولنا تیرے لیا مٹھا مٹھا محترم سید زبیر حسین شاہ صاحب
ادھر چاچے سید عمر شاہ صاحب سید خرم شاہ صاحب اور اجدی بزرگ بڑی محفل میرے محترم صاحب قدر شما سید شانی شاہ صاحب ادھر نظر کو جتنے عقیدت مند آئے ہو سرکار مولا علی مشکل کشا شیر خدا سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سرکار نے فرمایا کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے سرکار نے شان اقدس شان مطہرہ بھی تو سب سارے دوست کرا میرا ساتھ دے سو انشاءاللہ مزہ آ سکتا آواز صحیح ہے
نمائش بالخصوص قابل قدر جناب سید افتاب حسین شاہ بخاری بالخصوص قابل قدر جناب سید بلال حسین شاہ بخاری بالخصوص جناب سید عمر شاہ صاحب بالخصوص ساڑھے بھائی جناب راجہ وقاص صاحب ساڑھے بھائی جناب سید ساجد حسین شاہ صاحب بلاچ نازلت بالخصوص ساڑھے بھائی جناب عصیب عباسی صاحب بالخصوص قابل قدر ساڑھے بھائی جناب راشد عباسی صاحب اور ساڑھے بھائی جناب سید خورم حسین شاہ صاحب سید افتاب حسین شاہ صاحب بالخصوص کافی دیر پیچھا سے ساڑھے بھائی جناب سید بلال شاہ بخاری سید شانی صاحب اینا بھائی نے چاہتا بھر ایک سیدہ پیش کر ساتھ صبح پیران آڈر آگے مجاز نے رنگی شیر حسن کی سناؤ بلکل پیر اس بات جوڑی سنانے ہیں بالخصوص آن لائن ساڑھے پروگرام پہ سنے آوازے پٹواری چینل جناب چودری سلیم صاحب چودری کمران صاحب بالخصوص ساڑھے بھائی جناب ملک وسیم صاحب یو اے ای اینا بھائی نے نظر کرنے ہیں بالخصوص ساڑھے بھائی جناب سید عمر حسین شاہ صاحب دربارِ اہلیہ بلال شریف جتنے بھی سرکار نے عاشق آئے ہو سارے نظر ایک دور بول کر رہے ہیں آواز ہوئی سارے تب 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 تب
حمدي باري تعالى تسا سنی نات رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم بھی بطور عادی تسا دوستانے گوشو گزار کیتی گئی شان علی مشکل کشاہ شہر خدا سرکار نے شان بھی تسا سنی چونکہ شاہ صاحب نے یہ چاہتا ہے کہ مجازانہ شہر ایسا کی سنائی ہے جڑے ویلے ایسا لنگر کیتا جڑے لنگر نے خدمتگار سے ہوئے غالباً و پنجاب سہر نے مرید اور سرکار نے انہیں یہ گل آپ کیسی کہ سیف الملوک لازمی سنا ہے میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہر بندے نے اپنی چاہ توڑی لیکن انہیں صاحبانہ نے چاہ کی میں مدے نظر رکھنے ہویا اسا دوستان نے گوشہ گزار کرتا میاں صاحب نے متفرق کے چاند ایک بول چاند ایک متفرق کے بول میاں صاحب نے پیر و مرشد نے مدہ آستانہ علیہ پیر سید مکھن شاہ بخاری چشتی انہیں نشانے مطارا جس زمانے آئینے محفل منعقد کیتی گئی اس لیے جو بات تھوڑے جی دنیا داری نے بہت بھی دوسرا کی سنا سا میاں صاحب نے پھر جس طرح کہ اپنی راست کو دیشے مرنگل شاہ صاحب کی ہر چاہت پیش کی دی جاسی